हेलो अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद खालिद आप सभी का खैर मक़दम करता हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल लर्न विद खालिद पर। तो आज के इस क्लास में हम लोग पढ़ेंगे गज़ल, जो कि अल्लामा इकबाल की गज़ल है। इसका नाम है फिर चिराग लाले से रोशन हुए, है ना। ये गज़ल हम लोग पढ़ेंगे आज, और आज का ये चौथा क्लास है ना, गुलजार उर्दू से। तो ये जेटेट वालों के लिए है, और जो जो बच्चे 9 क्लास की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी है ना। तो इस क्लास को शुरू करने से पहले आप सभी से दरख्वास्त है कि अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए करम सब्सक्राइब कर लें, ताकि जब भी मैं नई वीडियो लाऊं तो आप उसका हिस्सा बन सकें, है ना। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, है ना। और अगर कोई परेशानी, कोई दिक्कत हो, कोई डाउट हो तो कमेंट करें, है ना। और मुझे फॉलो करें टेलीग्राम से और व्हाट्सएप चैनल से भी, ठीक है। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। अल्लामा इकबाल जो है, उनकी जो पैदाइश है 1877 में उनकी पैदाइश हुई और 1938 में उनका इंतकाल हुआ, है ना। तो पूरा नाम जो है शेख मोहम्मद इकबाल था। अल्लामा इकबाल का जो पूरा नाम है वो क्या है, शेख मोहम्मद इकबाल था। और शेख नूर मोहम्मद के बेटे थे, शेख नूर मोहम्मद के बेटे थे, ठीक है। सियालकोट पंजाब के रहने वाले थे, सियालकोट पंजाब के रहने वाले थे। इकबाल की इब्तदाई तालीम जो है मिशन कॉलेज सियालकोट में हुई, और फ़लसफ़ा और उलूम जदीद, है ना, फ़लसफ़ा और उलूम जदीदा की तालीम के लिए लाहौर चले गए। फ़लसफ़ा यानी कि हिकमत अमल इल्म की वो शाख होती है जो दुनिया और ज़िंदगी के बुनियादी उसूलों पर गौर करता है, ठीक है। जिसको हम इंग्लिश में फ़िलोसफ़ी भी कहते हैं, है ना। फ़लसफ़ा उलूम जदीदा की तालीम के लिए लाहौर चले गए। फिर विलायत का सफ़र किया। विलायत जो है अक्सर यूरोपी या मगरबी ममालिक के लिए इस्तेमाल होता है विलायत, है ना। विलायत का सफ़र किया और कैम्ब्रिज से फ़लसफ़े में सनद इम्तियाज़ हासिल की। जर्मनी से डॉक्टरेट और लंदन से बैरिस्ट्री की तालीम पूरी की, है ना। शायरी का आगाज़ जो है कॉलेज के ज़माने से ही हो गया था। इब्तदाई दौर की शायरी में कौमी मौज़ूआत नुमायाँ है। बाद में उनकी तवज्जो बैनुल अक़वामी मसाइल और फ़लसफ़े की तरफ बढ़ती गई, है ना। अल्लामा इकबाल ने उर्दू शायरी को एक नया रंग व आहंग अता किया है। रज़ी हुकूमत की तरफ से उनकी शायराना अज़मत के एतराफ़ में उन्हें सर का खिताब अता हुआ, है ना। उर्दू में 4 मजमूए शाये हुए हैं, जिनका नाम देखें आप, बाग़ दरा, है ना, बाल जिब्रील, है ना, ज़र्ब कलीम और अरमगान हिजाज़ शाये हुए हैं। ये चारों को याद रखेंगे। अंग्रेज़ी नस्र में भी उन्होंने किताबें लिखी है। उर्दू के साथ उनकी फ़ारसी शायरी को भी गैर मामूली मकबूलियत हासिल हुई है। फ़ारसी कलाम के जो मजमूए बहुत मशहूर हुए हैं उनमें जावेद नामा है ना, प्याम मशरिक़ है, मसनवी इसरार खुदी और मवज़्ज़ बेखुदी ख़ास है ना। ये जो मशहूर मजमूए हैं इनको भी आप लोग याद रखेंगे, है ना। इकबाल का जो शुमार है उर्दू और फ़ारसी के अज़ीम शायरों में होता है। इकबाल का जो शुमार है उर्दू और फ़ारसी के अज़ीम शायरों में होता है ना। वो बुनियादी तौर पर नज़्म के शायर है, लेकिन उनकी गज़लें भी आला मयार की है ना। मैंने पहले भी अल्लामा इकबाल के हयात ख़िदमत जो कि मुख्तसर में मैंने बताया था, तो मैंने सोचा कि आज इनकी जब गज़ल को बता रहे हैं तो उनके मुख्तसर को भी एक बार और कर लेते हैं, ताकि आपको याद करने में आसानी हो, है ना। दोबारा रिवीज़न हो जाएगा आप सभी का। तो चलिए इनकी गज़ल की ओर चलते हैं। इसको आप लोग अच्छे से पढ़ लेंगे, समझ लेंगे, है ना। गज़ल देखें आप कि फिर चिराग लाले से रोशन हुए कोह वो दमन, है ना, कोह वो दमन, मुझको फिर नगमों पे उकसाने लगा मुर्ग़ चमन, है ना। फिर चिराग लाले, लाले जो है आपका एक फूल है का ना, है ना, एक फूल, लालय को एक फूल को कहते हैं, ठीक है। और कोह वो दमन जो है, कोह वो दमन यानी कि वादे को कहते हैं। मुझको फिर नगमों पे उकसाने लगा मुर्ग़ चमन, मुर्ग़ चमन यानी बाग का परिंदे को कहते हैं मुर्ग़ चमन। जिस बाग में बहुत सारे परिंदे होते हैं वो अपनी आवाज़ों को निकालते हैं एकजुट होकर, एक, है ना। तो इसकी तशरीह हम लोग देखेंगे कि इस शेर में इकबाल साहब कहते हैं कि मौसम जो है, मौसम बाहर आ गया है और लाले के फूल अपने रंग और रूप
سے پہاڑوں اور ٹیلوں کو رنگ و خوبصورتی بخش رہے ہیں۔ ہر جانب خوبصورتی مناظر دعوت نظارہ پیش کر رہے ہیں۔ ایسے میں باغوں میں پرندے مسرت و نسبات سے اس طرح چہک رہے ہیں کہ ان کے نغموں سے جھوم اٹھاؤں۔ ان پرندوں کی پر مسرت آوازیں اور ان خوبصورت مناظر فطرت کی اثرات مجھے نغمہ گری یعنی شاعری پر اکسانے لگے ہیں، ہے نا۔ تو یہ تھی اس کی تشریح۔ آگے دیکھیں آپ کہ پھول ہیں صحرا میں یا پریاں قطار اندر قطار، پھول ہیں صحرا میں یا پریاں قطار اندر قطار، عہدے عہدے نیلے نیلے پیلے پیلے پیرہن، ہے نا، پیرہن، ہے نا۔ پیرہن یعنی کہ لباس کپڑے کو کہتے ہیں۔ یہ جو پیرہن آپ دیکھ رہے ہیں لباس کپڑے کو کہتے ہیں۔ الصحرا تو آپ جان رہے ہیں ریگستان کو کہتے ہیں، ہے نا۔ اور عہدے عہدے جو ہے یعنی رنگ میں جو نیلا اور سرخ شامل ہوتا ہے، نیلا سرخ شامل ہوتا ہے، اسی کو کہتے ہیں عہدے عہدے، ہے نا۔ اس کی تشریح آپ دیکھیں کہ شاعر جو ہے اس شعر میں کہتا ہے کہ ان خوبصورت پہاڑوں کے مناظر ایسے ہیں کہ ہر جانب تحت نگاہ خوبصورت پھول کھلے نظر آتے ہیں۔ ان پھولوں کی قطاروں کو دیکھ کر یہ گمان ہوتا ہے کہ گویا پریاں قطاریں باندھے اور رنگ برنگے ملبوسات پہن کر کھڑی ہو، ہے نا۔ تو یہ اس کی تشریح ہے نا۔ تو آگے دیکھیں کہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن، اپنا تو بن، ہے نا۔ تو اس کی تشریح آپ دیکھیں۔ اس شعر میں شاعر کہتے ہیں، انسانوں سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ اگر تو میری بات تسلیم کرنے پر تیار نہیں تو اپنے باطن میں جھانک کر ہی زندگی کے حقیقوں کا، ہے نا، راز کی تلاش کا آغاز اپنی ذات سے کرو، کہ زندگی اپنی تمام تر حقیقوں کے ساتھ انسان کے باطن میں پوشیدہ رہتی ہے، اور انسان کو اس حقیقت کا مکمل ادراک ہونا چاہیے، ہے نا۔ انسان ان رازوں کا وجود اپنے باطن سے بآسانی تلاش کر سکتا ہے نا، یعنی وہ اچھے سے سمجھ سکتا ہے۔ تو یہ تھی اس کی تشریح۔ آگے دیکھیں کہ من کی دولت ہاتھ آتی ہے تو پھر جاتی نہیں، من کی دولت ہاتھ آتی نہیں تو پھر جاتی نہیں، تن کی دولت چھاؤ ہے، آتا ہے دھن جاتا ہے دھن، ہے نا۔ اس کی تشریح آپ دیکھیں کہ اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ اپنے فلسفہ خودی کو بیان کیا ہے کہ اقبال کے مطابق انسان کو نا باطنی سطح پر قلبی سکون میسر آ جائے تو پھر اس کو ختم نہیں کیا جا سکتا۔ یہ تو ایسی نعمت ہے جو ضائع نہیں ہوتی، جبکہ مادی اور جسمانی سطح پر حاصل ہونے والی دولت اور قوت کو ڈھلتی پھرتی چھاؤ کے مانند ہے۔ اس کو کسی طور پر یہ بھی پائیداری حاصل نہیں ہوتی، اس لیے اس دولت کی تلاش میں نکلو کہ جس سے تم خود وجود پالو اور وہ پائیدار بھی ہو، ہے نا۔ تو یہ تھی اس کی تشریح۔ آگے دیکھیں۔ من کی دنیا میں نہ پایا، من کی دنیا میں نہ پایا میں نے افرنگی کا راج، ہے نا۔ من کی دنیا میں نہ دیکھے میں نے شیخ و برہمن، من کی دنیا میں نہ دیکھے میں نے شیخ و برہمن۔ اس کی تشریح آپ دیکھیں کہ شاعر جو ہے علامہ اقبال کہتے ہیں کہ انسان کے من کی دنیا ایک ایسی سلطنت ہے جس کی ریاست کا بے تاج بادشاہ جو ہوتا ہے انسان ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ وہاں پر کسی مغربی قوت کا تسلط بھی کسی طور پر ممکن نہیں ہے، بلکہ من کی اس دنیا میں تو شیخ اور برہمن کی تضادات پر مبنی رویوں کی گنجائش نہیں ہے، اور من کی دنیا ایسی پاکیزہ اور شفاف دنیا ہے جہاں مفاد پرست، ہے نا، منافقت اور ریاکاری کا شائبہ تک نہیں ہوتا، ہے نا۔ یہ جہاں مغربی قوتوں، سیاست اور شیخ برہمن ہر طرح کے نظریوں سے پاک ہے۔ آخری شعر دیکھیں کہ پانی پانی کر گئی مجھ کو قلندر کی یہ بات، پانی پانی کر گئی مجھ کو قلندر کی یہ بات، ہے نا۔ تو جھکا جب غیر کے آگے، نہ من تیرا نہ تن، قلندر کہتے ہیں درویش، ہے نا، قلندر کہتے ہیں درویش کو، ٹھیک ہے۔ تو اس شعر میں شاعر جو کہتا ہے کہ مجھے ایک قلندر کی اس بات نے پانی پانی یعنی شرمندہ کر دیا کہ اپنی خودی چھوڑ کر اگر تم کسی اور کے سامنے جھک گئے تو تم اپنا من اور تن یعنی دلی سکون کے ساتھ اپنی ناپائیدار
دولت سے بھی ہاتھ دھو بیٹھو گے، ہے نا، تم اپنے دولت سے بھی ہاتھ دھو بیٹھو گے اگر تم کسی اور کے سامنے جھک گئے تو، ہے نا۔ تو یہ تھی آخری شعر جس کی تشریح میں نے بتایا ہے، اس کو آپ لوگ اچھے طریقے سے سمجھ لیں گے، یاد کر لیں گے، ہے نا۔ باقی کوئی بھی پریشانی، کوئی دقت ہو تو آپ مجھے کامنٹ کریں، باقی آپ مجھے فالو کر لیں ٹیلی گرام پر اور واٹس ایپ چینل پر بھی آپ مجھے فالو کر لیں، لنک ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے۔ آپ لوگ ویڈیو دیکھتے ہیں لیکن لائک نہیں کرتے ہیں، تو باقی پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔